अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आजकल बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा से बहुत ख़बरें आ रही हैं, दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे हैं। बुनियादी तौर पे टीटीपी, बलूच लिबरेशन आर्मी और ऐसे ही दूसरे गिरोह इन वाक़यात में मुलव्वस हैं और मुसलसल हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना बना रहे हैं। एक तरफ मुसल्लह अफ़वाज मुख्तलिफ़ इलाक़ों में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन कर रही हैं और दहशतगर्दों को ठिकाने लगाया जा रहा है। दूसरी तरफ हाल ही में तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने 2025 के लिए अपने नए इंतज़ामी ढांचे का ऐलान किया है और इससे एक बात ज़ाहिर होती है कि उनका फुटप्रिंट यानी उनका असर नफूज़ फैल रहा है। भले वो महदूद लोग हों, लेकिन उन्होंने बाकायदा एक इंतज़ामी ढांचा बना रखा है अपनी कार्रवाइयाँ जारी रखने के लिए। उसका अंदाज़ा यूँ लगा सकते हैं कि इस एक ताज़ा तरीन उनका एलानिया आया है और उसमें उन्होंने तहरीक तालिबान पाकिस्तान के रहनुमा का नाम दिया है मुफ्ती अबू मंसूर। ये दरअसल वही मुफ्ती नूर वली महसूद हैं जो इस वक्त काबुल में बताया जाता है अपने अहल खाना के हमरा मुकीम हैं और जिनकी पाकिस्तान के नुमाइंदों के साथ बातचीत होती रही है और उसमें बाकायदा अफ़गानिस्तान के वज़ीर दाखिला सिराजुद्दीन हक्कानी मौजूद रहे हैं। इसके साथ उनके नीचे कोई 17-18 रुकनी एक शूरा है, उनकी तालिबान की मरकज़ी शूरा जिससे वो सलाह मशवरे के लिए इस्तेमाल करते हैं जैसे असम्बली होती है। उसके बाद 2 कमीशन बनाए गए हैं, एक जनूबी कमीशन और एक शिमाली कमीशन। और ये आपको बताते चलें कि अफ़गान सरहद के साथ मिलने वाले जितने भी इलाके हैं और उसमें फिर आगे जनूबी अज़ला यानी साबका फाटा के अज़ला और उसके साथ साथ फिर बन्नू, डेरा इस्माइल ख़ान, लकी मरवत, कोहाट, इनको भी तक़सीम किया गया है शिमाली और जनूबी जोन्स में। तो इस तरह शिमाली और जनूबी ज़ोन में इन तमाम इलाक़ों को जिनको तहरीक तालिबान पाकिस्तान वाले अपनी जागीर समझते हैं, अपना एक कॉन्स्टिट्यूंसी समझते हैं, उनके लिए 2 निगरान कमीशन कायम किए गए हैं। इसी तरह एक मिलिट्री कमीशन है, लेकिन मिलिट्री कमीशन भी 2 हिस्सों पर मुश्तमिल है, एक शिमाली है और एक जनूबी है। बाकायदा 2 मिलिट्री कमीशन और उनके सरबराहान और उनके जो फिर नायबीन हैं उनको नामज़द किया गया है टीटीपी के ताज़ा तरीन एलानिया में। और इसके साथ साथ जो नया तंजीमी ढांचा है उसमें तालिबान इंटेलिजेंस एजेंसी का भी बाकायदा ज़िक्र है। इसके डायरेक्टर जनरल मौलवी असद बताए गए हैं। उनके नीचे फिर 2 रुकनी इंटेलिजेंस कमीशन है, 2 रुकनी इंटेलिजेंस कमीशन, और उसका काम ज़ाहिर है अपने डायरेक्टर जनरल को मालूमात फराहम करना, उनके साथ मुआवनत करना है। अब मुझे याद आ रहा है कि 2004 में 2006 में बल्कि हंगरी के वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान के दौरे पे आए, उनके साथ एक मुलाकात हुई तो उन्होंने मुझसे पूछा कि बताइए पाकिस्तान में मैंने सुना है बड़ी इस वक्त जंगें जारी हैं। तो उन्हें मैंने फिर बताया कि जी इस वक्त बलूचिस्तान में एक बलूचिस्तान लिबरेशन फ्रंट है अला नज़र साहब का कायम किया हुआ, तो वो अपनी कार्रवाइयाँ जारी रखे हुए है, अपने वो कहते हैं कि हमने आज़ाद बलोच रिपब्लिक बनानी है। दूसरी शोरिश जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में है, उस वक्त अभी खैबर पख्तूनख्वा नहीं बना था, और बाजवड़ में मौलवी फ़कीर मोहम्मद का ग्रुप काम कर रहा था, जनूबी वज़ीरिस्तान में मौलवी नज़ीर का ग्रुप था, इस तरह शिमाली वज़ीरिस्तान में हाफिज़ गुल बहादुर और मौलवी सादिक नूर अपने अलहदा से तहरीक तालिबान शिमाली वज़ीरिस्तान चला रहे थे। और अब अंदाज़ा लगाइए कि ये 2006 की मैं बात कर रहा हूँ, अभी नवाब अकबर बुगटी की शहादत भी नहीं हुई थी, वो अगस्त 2006 का वाक़या है। तो यानी आप उस वक्त उंगलियों पे गिन सकते थे कि इस वक्त पाकिस्तान को कितनी जंगों का सामना है। ज़ाहिर है इसमें जो शिया सुन्नी
فرقہ وارانہ جو کانفلکٹ تھا یا لسانی کانفلکٹ تھا، نسلی لسانی جو کہ ہم MQM کی طرف MQM نے جو شروع کر رکھا تھا کراچی، خاص طور پہ کراچی اور حیدرآباد میں، یہ وہ اس کے علاوہ تھے۔ تو آج اگر ہم دیکھتے ہیں، یعنی کتنے 25 سال کے بعد، 2006 کی بات کر رہے تھے ہم، تو اب 2024 ہے، تو تقریباً 19 برس ہو گئے۔ تو اس میں آپ دیکھیے کہ بلوچ لبریشن فرنٹ کے ساتھ ساتھ اب یعنی بلوچستان میں جو غیر ریاستی عناصر ہیں کتنے ہو گئے ہیں۔ ایک بلوچستان لبریشن آرمی ہے، مجید بریگیڈ، بلوچ لبریشن فرنٹ ہے، بلوچ ریپبلکن آرمی ہے، اور لشکر بلوچستان ہے، اور اس کے علاوہ بھی کچھ چھوٹے موٹے گروہ اور ہیں، یعنی کم از کم 5 بڑے بلوچ گروپ ہیں۔ خیبر پختونخوا کی طرف دیکھیں تو وہاں پہ تحریک طالبان پاکستان، جو کہ بنی تھی جولائی 2007 میں اسلام آباد میں، جب لال مسجد کا آپریشن ہوا، اور اس میں انہوں نے کہا کہ بہت سارے مجاہدین شہید کیے گئے۔ اس وقت القاعدہ کے کچھ لوگ بھی مبینہ طور پہ لال مسجد میں چھپے ہوئے تھے، تو اسی لیے آپریشن کرنا پڑا۔ تو اس کے بعد ایک مجاہد فورس بنی سوات میں، اور اسی نے پھر ضم کیا خود کو دسمبر 2007 میں، جب تحریک طالبان پاکستان بنانے کا اعلان کیا بیت اللہ محسود نے۔ اور یہ وہ ٹائم تھا جب مولوی نذیر جنوبی وزیرستان سے، مولوی فقیر باجوڑ سے، انہوں نے بھی TTP میں شمولیت کا اعلان کیا۔ حافظ گل بہادر اس میں کبھی باقاعدہ طور پہ شامل نہیں ہوئے۔ اب آپ دیکھیے کہ TTP کے بھی آگے پھر فرینچائز بن گئے۔ اس میں ایک جماعت الاحرار الہند تھا، اور اس میں کچھ ایسے ہی کوئی مجاہدین وزیرستان کے نام سے بھی گروپ سامنے آئے تھے۔ اور اب کم از کم اس وقت پاکستان میں، یعنی 2006 سے لے کے اب تک، کم از کم 12 غیر ریاستی گروہ ہیں جو کہ پاکستان کی ریاستی مشینری کو، مسلح افواج کو انہوں نے انگیج کر رکھا ہے، کچوکے لگا رہے ہیں۔ گزشتہ سال بھی تحریک طالبان پاکستان کے ہاتھوں کم از کم 1500 پاکستانی شہری، فوجی اور پولیس مین، سرکاری حکام جو ہیں وہ ان کی نظر ہوئے، شہید ہوئے۔ اور یہ لگتا ہے کہ جس طرح انہوں نے نئے انتظامی ڈھانچے کا اعلان کیا ہے تحریک طالبان پاکستان نے ابھی حال ہی میں، تو یہ لگتا ہے کہ وہ اپنی جنگ میں اب مزید شدت لائیں گے۔ اور جو کچھ یعنی گزشتہ سال جو تشدد کے واقعات تھے 2024 میں، وہ گزشتہ 9 سال میں سب سے زیادہ خوفناک تھے۔ اب لگتا ہے کہ 2025 میں اس میں مزید شدت آئے گی۔ اب اس سے سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا پاکستان کے پاس کوئی حکمت عملی ہے طویل المعاد اس معاملے سے نمٹنے کے لیے، یا پھر محض انفرادی گروپس کو مینج کرنے کی پالیسی کے ساتھ اس کا مقابلہ کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ یعنی ماضی میں یہ ہوتا تھا کہ اگر آپ کے سرحدی علاقے میں، مثال کے طور پہ جنوبی وزیرستان میں مولوی نذیر، آپ سرحدوں کی حفاظت کر رہے ہیں اپنے ملیشیا کی مدد سے، تو پھر اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ نہیں ہوتی تھی، بھلے وہ جو مرضی کارروائیاں کرتے رہیں۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ آرگنائز کرائم، جو پیشہ ورانہ جرائم پیشہ گروہ ہیں، وہ بھی ان لوگوں کے ساتھ ملے ہوئے تھے۔ یہی حال حاجی منگل باغ کا بھی تھا، جو کہ خیبر میں ایک علیحدہ وار لارڈ تھا، خیبر ایجنسی میں، اور وہ بھی حکومت ہمارے ریاستی ایجنسیوں کا ایک لحاظ سے پارٹنر تھا کافی عرصے تک۔ جس طرح حافظ گل بہادر تھا، وہ امن و امان اور ترقیاتی کاموں کا ضامن شمالی وزیرستان میں، وہ حافظ گل بہادر ہوا کرتا تھا۔ تو کیا یہ پالیسی ایسی جاری رہے گی کہ انڈیویجول یعنی انفرادی گروہوں کے ساتھ لین دین طے کر کے اور ان کے ذریعے امن و امان اور علاقے پہ کنٹرول قائم رکھنے کی کوشش کی جائے، یا اس حوالے سے کوئی رول آف لا کی بنیاد پہ کوئی پالیسی بنائی جائے گی؟ یہ ابھی ہمیں اس وقت اندازہ نہیں ہو رہا کہ کیا پاکستان کی باقاعدہ کوئی پالیسی ہے یا محض ایک شارٹ ٹرم حکمت عملی ہے۔ ایک سوال یہ بھی ہے کہ اگر تحریک طالبان پاکستان پراکسی دہشت گرد گروہ ہے، تو اس کے ساتھ نمٹنے کے لیے افغانستان کے علاوہ چین، ایران، تاجکستان اور ازبکستان جیسے ممالک کا تعاون بھی انتہائی ضروری ہے۔ کیا پاکستان اس بات کے لیے آمادہ ہے اس وقت یا نہیں؟ سرحد پار خطرات سے نمٹنے کے لیے سرحد پار بین الاقوامی تعاون
انتہائی ضروری ہے، کیونکہ موجودہ اعلی کار گروہوں سے واسطہ ہے اور چیلنج وہ ایسے گروہ ہیں جو کہ دہشت گردی کے اعلی کار ہیں، جن کا مقصد دہشت اور بدامنی پھیلانا ہے۔ کیا پاکستان اپنی موجودہ حکمت عملی کے ساتھ اتنے بڑے چیلنج سے عہدہ برا ہونے کی پوزیشن میں ہے؟ یہ ابھی بہت بڑا سوال ہے۔ اس وقت تو جو چیلنج بنا ہوا ہے وہ یہ کہ جگہ جگہ یہ کچوکے لگا رہے ہیں ریاست پاکستان کو، اور اس کی وجہ سے ہماری سیکیورٹی فورسز مسلسل بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں ان کے خلاف برسر پیکار ہیں۔